أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت کا ارشاد مبارک ہے، فرمایا: قل، اے حبیب مکرم، اے نبی معظم، آپ ارشاد فرما دیں، لوگوں سے آپ کہہ دیں کہ لوگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت جو تمہیں ملی ہے، اس پر تمہیں چاہیے کہ تم خوشیاں منائیں. رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب فرما کر یہ ارشاد فرمایا، حکم فرمایا: اے حبیب، آپ لوگوں سے کہہ دیں کہ لوگوں کو جو خوشیاں، جو رحمت اور جو فضل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے حاصل ہوا ہے، لوگوں کو چاہیے کہ لوگ اس پر خوشیاں منائے. فلیفرحوا، اور مزید اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا: ہوا خیر مما یجمعون، کہ لوگوں کا یہ خوشیاں منانے کا جو عمل ہے، فلیفرحوا، اس کے بعد جو ضمیر آ رہی ہے ہوا خیر مما یجمعون، یہ ہوا کی ضمیر، مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ ضمیر پلٹتی ہے اپنے قریب ترین کی جانب، تو ہوا سے قریب ترین فلیفرحوا جو عمل ہے، خوشیاں منانے کا عمل، اس جانب یہ ضمیر پلٹ رہی ہے. تو رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا: ہوا خیر مما یجمعون، یہ اللہ کے فضل و رحمت کے ملنے پر خوشیاں منانے کا جو عمل ہے، یہ بہتر ہے اس چیز سے جو لوگ جمع کرتے ہیں، لوگ ذخیرہ کرتے ہیں. واضح لفظ ہے یجمعون کا، قرآن کریم میں، آیت کریمہ میں، ما یجمعون، جو کچھ لوگ جمع کرتے ہیں اس سے بہت بہتر ہے ان کے خوشیاں منانے کا عمل. گزشتہ جمعات المبارکہ میں محبت کے تعلق سے محبت الہی اور محبت رسول کے متعلق قرآن کریم کی سورۃ توبہ کی آیت کریمہ کے تحت میں ہم نے کچھ گفتگو کی تھی کہ اللہ رب العزت نے جہاں پر لوگوں سے، اہل ایمان سے اپنی محبت کا مطالبہ کیا یا اپنی محبت کو عین ایمان قرار دیا، وہیں پر رب تبارک و تعالیٰ نے
اسی مقام پر، اسی مضمون میں، اسی آیت کریمہ میں اپنے حبیب کریم رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو بھی بیان فرمایا ہے کہ اللہ رب العزت کی محبت کو اختیار کر کر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو نظر انداز کرنے کی کسی طرح کی بھی فکر، یہ غیر اسلامی فکر ہوگی یا کسی اور علیحدہ درجے میں بیان کرنے کی کوشش بھی، یہ غیر اسلامی کوشش ہوگی۔ خود رب تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ میں ایک ہی مقام پر، ایک ہی مضمون کے تحت رب تبارک و تعالیٰ نے اپنی اور اپنے حبیب کی محبت کا تذکرہ فرمایا، اور پھر محبت کا وہ معیار، وہ درجہ جن کے اندر پیدا نہ ہوا ان کے لیے قرآن کریم کا جو فیصلہ اور جو حکم صادر ہوا ہے وہ بھی یکساں ہے کہ اللہ کی محبت اور اللہ کے حبیب نبی کریم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت۔ اگر یہ محبتیں کائنات کی دوسری محبتوں سے درجے میں کچھ کم بھی ہوں گی تو پھر دونوں کے لیے یکساں ایک ہی طرح کا حکم ہے جو رب تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ میں بیان فرمایا، فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمرہ، تو تم انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے امر، اپنے فیصلے کو، اپنے عذاب کو لے آ لے۔ یہ گویا حکم لگنا جو کہتے ہیں، کیا حکم لگے گا اگر کوئی ایسا کرے تو اس پر کیا حکم لگے گا، تو کسی کے پاس اگر اللہ اس کے رسول کی محبت کا درجہ دنیا کی دیگر کسی بھی محبت سے کچھ درجے میں بھی اگر کم ہے، برابر بھی اگر ہے، تب بھی یہ حکم اس پر لگ رہا ہے کہ اسے اللہ کے عذاب کا انتظار کرنا ہے، گویا وہ عذاب الہی کا مستحق قرار پائے گا۔ فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمرہ، تو اللہ رب العزت کی محبت پیدا کرنے کے لیے گزشتہ جیسے میں نے عرض کیا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کے احسانات، بندہ انسان احسان کا بندہ ہوتا ہے، الانسان و عبید الاحسان، رب تبارک و تعالیٰ کی اس کی رحیمی کریمی رب العالمین، اس کی جو صفات جمالیہ ہے رب تبارک و تعالیٰ کی، ان عظیم صفات کے تذکرے کر کر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمتوں کے بیان کر کر، اور اس کی رحمت اور اس کی شفقت بندے کے ساتھ، رب تبارک و تعالیٰ کی جو رؤوفی اور رحیمی ہے، اس کی ربوبیت ہے، اس کی شان ربوبیت کو بیان کر کر، اس کو انسان یاد کر کر، ان کے تذکرے کر کر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں اضافہ کر سکتا ہے۔ اور ایک ذریعہ ہے یہ، احسانات کے تذکرے ہوں تو احسانات کے تذکروں سے احسانات کرنے والے کی قدر و منزلت اور اس کا مقام و مرتبہ اور اس کی محبت ان کے دل میں پیدا ہونا ایک فطری تقاضا ہے، محبت کا اضافہ ہونا، مزاج محبت کا بڑھنا ایک فطری تقاضا ہے۔ تو اللہ رب العزت کی محبت کا پایا جانا اور محبت کا اس درجے کمال تک پہنچنا کہ اللہ رب العزت کی محبت اس درجے پیدا ہو جائے بندے کے دل میں کہ اللہ رب العزت کی محبت کے مقابلے میں
کائنات کی ساری محبتیں ہیچ ہو جائیں، کم تر ہو جائیں۔ وہی پر رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم نبی معظم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کریمہ کی محبت کا بھی تذکرہ فرمایا۔ سورہ توبہ کی اس آیت کریمہ کو اگر آپ اپنے پیش نظر رکھیں تو احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ۔ تو اے لوگو، اگر یہ کائنات کی لوگوں کی محبتیں، کسی بھی شخصیت کی محبت، کسی بھی شخصیت کی محبت، کسی بھی شے اور کسی بھی چیز کی محبت اگر تمہارے نزدیک اللہ رب العالمین کی محبت سے زیادہ، اللہ کے حبیب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے زیادہ اگر ہے، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے اگر زیادہ کسی بھی شخصیت کی محبت اور کسی بھی چیز کی محبت اگر ہے، تو پھر تم انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فیصلے کو، اپنے بنکالی، اپنے عذاب کو لے آ لے۔ تو رب العالمین کی محبت، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بھی، قرآن کریم یہ بتاتا ہے کہ حضور کی محبت بھی بندے کے دل میں اس درجے پیدا ہو کہ اس محبت کے مقابلے میں ساری محبتیں ہیچ ہو جائیں، کم تر ہو جائیں۔ یہ کمپیریزن، یہ تقابل، بندہ اپنے آپ کا تجزیہ کرے، اپنے آپ کا جائزہ لے اور یہ تقابل کرے خود، ایک دوسرے پر انگشت نمائی اور ایک دوسرے پر حکم لگانے سے بہتر ہے۔ انسان خود اپنے دل کا، اپنے اندرون کا جائزہ جتنا وہ خود بہتر انداز میں لے سکتا ہے، کوئی اور نہیں لے سکتا۔ میں اپنے دل کی کیفیت، میں اپنے درون خانہ کو جتنا بہتر سمجھ سکتا ہوں، جان سکتا ہوں، کوئی اور میرے درون کی کیفیت، میرے اندر کے معاملات کو کوئی اور نہیں جان سکتا ہے۔ آپ کا اندرون کا جو معاملہ ہے، آپ کے قلب کی جو کیفیت، آپ کے دل کے جو احوال ہیں، آپ جتنا بہتر اس کا جائزہ لے سکتے ہیں، اندازہ لگا سکتے ہیں۔ میں نہ جائزہ اس حد تک لے سکتا ہوں، نہ اندازہ لگا سکتا ہوں۔ ہر انسان اپنے اندرون کا، اپنے قلب کی کیفیات، اپنے دل کے احوال کا جائزہ لے، لیکن یہ ضرور ہے کہ اللہ اس کے حبیب کی محبت کائنات کی ہر شے سے زیادہ، ہر شخصیت سے زیادہ اس کے اندر، اس کے دل میں پائی جائے۔ قرآن نے واضح طور پر فرما دیا، احب الیکم من اللہ ورسولہ، اللہ اس کے رسول کی محبت ہر شے سے زیادہ، ہر شخصیت سے زیادہ پائی جانی، یہ ایمان کے لیے لازم و ضروری ہے، ورنہ پھر عذاب کا مستحق قرار پائے گا۔ فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ، اس کے لیے آیت کریمہ آیت کریمہ کا یہ مخاطب بن جائے گا، اللہ کے عذاب کا انتظار ہے۔ پھر دیکھ، ایمان والے کے لیے اپنے ایمان کو برقرار رکھنے کے لیے، یا اپنے آپ کو ایمان والا ثابت کرنے کے لیے، وہ کائنات کی ہر شخصیت سے اور ہر شے سے زیادہ اللہ رب العالمین سے محبت کرے، اور اپنے نبی پاک رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کریمہ سے محبت کرے۔ احادیث شریفہ میں بھی واضح طور پر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات ملتے ہیں۔ صحہ ستہ کی حدیثیں، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک، اس کے آبا و اجداد، اس کی آل اولاد، یہاں تک کہ اس کی اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز تر اور محبوب تر نہ ہو جاؤں۔ مومن ہی نہیں ہو سکتا۔
حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت تقابل کمپیریزن میں کہ محبت تو ہے، محبتیں تو کئی ایک سے ہوتی ہیں، کئی ایک شخصیتوں سے بھی ہوتی ہیں، کئی ایک چیزوں سے بھی ہوتی ہیں، لیکن یہ لازم و ضروری ہے اپنے آپ کو ایمان والا ثابت کرنے کے لیے یا رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو ایک مومن کی حیثیت سے پیش کرنے کے لیے یہ لازم و ضروری ہے کہ اس تقابل میں، کمپیریزن میں کائنات کی ساری شخصیتوں سے زیادہ اور کائنات کی ہر شے سے زیادہ، ہر چیز سے زیادہ اللہ کے پیارے حبیب رحمت للعالمین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت پائی جائے. کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا. فرمایا کہ جب تک کہ میں اس کے نزدیک، اس کے آبا و اجداد اور اس کی آل اولاد، یہاں تک کہ اس کی اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز تر اور محبوب تر نہ ہو جاؤں. یوں تو انسان اپنی جان کو سب سے زیادہ عزیز رکھتا ہے، سب سے زیادہ عزیز رکھتا ہے اپنی جان کو. چنانچہ ایک دوسرے مقام پر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کیا، وہ جلیل القدر صحابی جن کی شان و عظمت، جن کا مرتبہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو بیان فرمایا، احادیث شریفہ میں جو انفرادی فضیلتیں اور انفرادی مقام حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو حاصل ہے، بڑا نمایاں مقام ہے، بڑے جلیل القدر صحابی ہیں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگ لیا، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعا فرمائی. اوروں کے لیے دعائیں ہوتی کہ اللہ فلاں کو مشرف و اسلام کر دے، فلاں کو اسلام کی دولت سے مالا مال کر دے، فلاں کو اسلام کی نعمت سے مالا مال فرما دے، یہ دعائیں ہوتی. لیکن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو دعا فرمائی وہ بڑی منفرد دعا ہے. یہ فرمایا کہ اللہم اعز الاسلام بعمر ابن الخطاب، اے اللہ تو عمر کے ذریعے سے اسلام کو عزت عطا فرما، عمر کے ذریعے سے تو اسلام کو عزت عطا فرما. وہ عمر فاروق ہیں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے دریافت فرمایا کہ عمر، تم مجھ سے کتنی محبت کرتے ہو، میری ذات سے کتنی محبت کرتے ہو؟ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے معن جواب عرض کیا، یا رسول اللہ، کائنات کی ہر چیز سے زیادہ لوگوں میں سے، تمام انسانیت اور تمام لوگوں سے زیادہ اور ہر چیز سے زیادہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں سوائے میری اپنی جان کے. کائنات کی ہر چیز سے زیادہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں، ہر شخصیت سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں سوائے میری اپنی جان کو چھوڑ کر. یعنی میری جان کی جو محبت ہے، میری اپنی ذات کی جو محبت ہے، بس اس کو چھوڑ کر میں ہر چیز سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر، تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا،
اس کے بعد حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے پر اپنا دست مبارک رکھا، معن فوری طور پر حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں اب اپنے قلب کی حقیقی کیفیت بیان کر رہا ہوں، دل کی حقیقی کیفیت میں عرض کر رہا ہوں کہ یا رسول اللہ، اب میں آپ کو اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز تر رکھتا ہوں، آپ کو میں اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز تر اور محبوب تر رکھتا ہوں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، الان یا عمر، عمر اب یہ ایمان کے کمال کی بات ہے، اب یہ حقیقتاً ایمان کی بات ہے کہ اپنی جان سے بھی زیادہ آقا کریم رؤوف و رحیم رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ سے محبت کی جائے۔ حضرات گرامی، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت، محبت کے لیے تین چیزیں ہوتی ہیں جو انسان، جن تین چیزوں کی بنا پر انسان کسی سے محبت کرتا ہے، کسی پر فریفتہ ہوتا ہے، اور ان تین چیزوں کی بنا پر، ان تین چیزوں میں سے کسی ایک چیز کے بھی پائے جانے پر انسان اس سے محبت کرنے لگتا ہے۔ اس میں ارشاد فرمایا، ایک حسن و جمال ہے کہ کسی چیز میں حسن و جمال پایا جاتا ہے، خوبصورتی اور حسن و جمال جو ہوتا ہے، تو کسی بھی شخصیت میں یا کسی بھی چیز میں حسن و جمال پایا جائے تو حسن و جمال کی بنا پر انسان اس جانب مائل ہوتا ہے، اور انسان کے دل میں اس حسن و جمال کی بنا پر اس چیز سے یا اس شخصیت سے محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ مقامات بھی ہوتے ہیں دنیا میں، ایسے مقامات جہاں کے مناظر بڑے دل فریب ہوتے ہیں، بڑے حسن و جمال والے ہوتے ہیں، وہ بڑے ان مناظر اور ان حسن و جمال والے جو مقامات ہوتے ہیں، ان مقامات سے لوگوں کو انسیت پیدا ہو جاتی ہے، لوگوں کے دل میں اس مقام کی، اس جگہ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے، کیا ہی پیاری پیارا مقام، بار بار جانے کو جی چاہتا ہے، وہ وہاں پر چلے جائے تو ایک عرصے دراز کے بعد بھی وہ یادیں تازہ رہتی ہیں، بھائی کیا مقام تھا وہ، کیا ہی بہترین جگہ تھی وہ، کیا مناظر تھے وہاں کے۔ اسی طرح کوئی بھی حسن و جمال والی شخصیت ہو تو بھی انسان حسن و جمال والی اس شخصیت سے محبت کرتا ہے، کوئی جانور ہو، کوئی پرندہ ہو حسن و جمال والا، دل میں ایک اس کی محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ پرندوں میں بھی بڑے خوبصورت، حسین و جمیل، حسن و جمال والے پرندے ہوتے ہیں، حسن و جمال والے پرندوں سے بڑی محبت انسان کو ہو جاتی ہے، انسیت پیدا ہو جاتی ہے، محبت اور انس کا تعلق قائم ہو جاتا ہے۔ مختلف طرح کے کئی ایک حسین و جمیل پرندے، طوطا ہے، اس کا حسن و جمال اپنی جگہ پسند کرتے ہیں لوگ، مور ہے، اس کی اپنی خوبصورتی اور حسن و جمال اپنی جگہ منفرد ہے، لوگوں کے دلوں میں اس کی چاہت پیدا ہوتی ہے، اس کو دیکھنا جی چاہتا ہے۔ اسی طرح حسن و جمال سے عاری بھی بہت سارے پرندے، کوئی ان کو پسند کیا کرے، کوا ہے، کون پسند کرتا اس کو، اس طرح سے کوئی صورت و شکل کے اعتبار سے بدصورتی ان کے اندر رہتی، وہ حسن و جمال سے عاری ہوتے ہیں، ان کے برخلاف حسن و جمال والے جو پرندے ہوتے ہیں
لوگوں کی توجہ اپنی جانب مائل کر لیتے ہیں، لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت پیدا ہو جاتی ہے، لوگ پسند کرتے ہیں ان کو. یہ حسن و جمال ایک وجہ ہے. اللہ رب العزت نے ایک انسان کی طبیعت ایسی بنائی ہے تو یا تو انسان حسن و جمال کی بنا پر کسی سے محبت کرتا ہے، یا تو فضل و کمال کی بنا پر کسی سے محبت کرتا ہے. جہاں پر فضل و کمال ہوتا ہے وہاں پر حسن و جمال سے پھر کوئی تعلق بھی نہیں ہوتا. کوئی بھی کسی بھی فضل و کمال کا معاملہ ہے، کسی فن میں کوئی بڑا فضل و کمال رکھتا ہے تو اس کے اپنے فن میں فضل و کمال کی بنا پر، اس کی اپنی مہارت اور فضل و کمال کی بنا پر اس سے محبت کی جاتی ہے. خوبی ہے کسی بھی طرح کی، کوئی اپنے فن میں بڑا ماہر ہوتا ہے، اب وہاں پر اس کے فضل و کمال کی بنا پر کوئی علمی میدان میں بہت بڑا فضل و کمال رکھتا ہے، بڑا فضل و کمال رکھنے والا ہے علمی میدان میں، تو وہاں پر یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ وہ حسن و جمال کا کیا معاملہ ہے، لیکن اس کے اپنے فضل و کمال کی بنا پر لوگ اس سے محبت کرتے ہیں. بھائی کیا قابل ترین شخصیت، کیا قابل ترین ان کی صلاحیتیں ہیں، یہ ہے وہ ہے. فضل و کمال کی بنا پر تعریفیں ہوتی ہیں، تعریف انسان محبت پیدا ہونے کے بعد ہی تعریف کرتا ہے. فضل و کمال کی بنا پر محبت کرتے ہیں، مختلف میدانوں میں فضل و کمال پائے جاتے ہیں. کھیل کود کا میدان ہے تو کھیل کود کے میدان میں کوئی اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا لیتا ہے، بڑا اس کے اندر اس کا فضل و کمال کہہ لیجیے. اب وہاں پر یہ نہیں دیکھا جائے گا، دیکھا نہیں جاتا کہ وہ کتنا حسن و جمال والا ہے، کتنا ہی کالا کلوٹا بدصورت کیوں نہ ہو، لیکن اس کے اپنے فن میں، اس کی اپنی صلاحیت اور اس میں وہ بڑا فضل و کمال والا ہے، اس فیلڈ میں لوگوں کے دلوں میں اس کا مقام پیدا ہو جاتا ہے، لوگ محبت کرتے ہیں اس سے، جی لائک کرتے ہیں، اس کے فین بن جاتے ہیں. یہ فضل و کمال ایک وجہ ہے انسان کے دل میں محبت کی جو جگہ بن جاتی ہے، انسان کے دل میں جو محبت پیدا ہو جاتی ہے. اسی طرح ایک اور وجہ محققین نے بیان فرمائی، جود و نوال کی بنا پر احسانات ہیں، احسان اور انعام، اس کی بنا پر محبت پیدا ہو جاتی ہے. کسی نے کسی پر احسان کر دیا، اس احسان کرنے والے سے جو محبت پیدا ہو جاتی ہے، وہاں پر یہ نہیں دیکھا جاتا یہ احسان کرنے والا، یہ جود و نوال کرنے والا، یہ مصیبتوں میں فریاد رسی کرنے والا کتنا حسن و جمال والا ہے یا کتنا فضل و کمال والا، یہ نہیں دیکھا جاتا. محض ایک نسبت احسان کی جو نسبت ہوتی ہے جود و نوال ہے. یہ جو نسبت اس بنا پر احسان کرنے والے سے محبت ہو جاتی ہے. میں نے جیسے وہ مقولہ بیان کیا، الانسان عبید الاحسان، انسان احسان کا بندہ ہو جاتا ہے، یعنی وہ فریفتہ ہو جاتا ہے، غلام بے دام بن جاتا ہے، محبت کرنے لگتا ہے. کس سے؟ محسن سے، احسان کرنے والے سے. جود و نوال کی بنا پر انسان کے دل میں محبت پیدا ہو جاتی ہے. یہ تین وجوہات ہیں، ان تین وجوہات میں سے کسی ایک وجہ سے انسان کسی کا دیوانہ بن جاتا ہے. حسن و جمال ہو تو انسان دیوانہ بن جاتا ہے، بھائی کیا ہینڈسم ہے، کیا خوبصورت ہے، جی اس کی بیوٹینس، اس کی خوبصورتی، کیا ہی خوبصورت، بلا کا خوبصورت اور بلا کی خوبصورت چیزیں ہیں. یہ انسان
فریفتہ ہو جاتا ہے، فضل و کمال کے بنا پر انسان دیوانہ بن جاتا ہے۔ ہم تمام کے اندر بھی یہ کیفیات ہیں، ہم بھی کسی کے حسن و جمال کی بنا پر کئی ایک چیزوں سے اور کئی ایک شخصیتوں سے محبت کرتے ہوں گے، فضل و کمال کی بنا پر بھی کوئی کوئی ہمارے نزدیک بھی ہمارا اپنا پسندیدہ ہوگا مختلف میدانوں میں فضل و کمال کی بنا پر۔ اسی طرح جود و نوال اور احسان کی بنا پر بھی ہمارے دل میں بھی کئی ایک کی جگہ ہوگی کہ فلاں نے ہمارے ساتھ جود و نوال کا معاملہ، احسان کا معاملہ کیا، احسان کا برتاؤ کیا، فریاد رسی کیا ہے، تکلیف میں، مصیبت میں، ضرورت کے وقت میں کام آیا، یہ احسان ہے، اس کی بنا پر اس کی جگہ دل میں بن جاتی ہے۔ حضرات گرامی، یہ ہمارے دل میں بھی ایک انسان کے قلبی کیفیات ہے، یہ جو انسان دل دے بیٹھتا ہے یا دل میں محبت پیدا ہو جاتی ہے ان وجوہات کی بنا پر۔ عزیزان محترم، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب مکرم ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو ایسا عظیم ان تینوں کمالات کا پیکر بنا دیا ہے۔ حسن و جمال کا بھی اگر معاملہ دیکھیں تو آقا کریم رؤوف و رحیم ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جیسا نہ حسین پیدا ہوا، نہ جمیل پیدا ہوا، نہ قیامت تک پیدا ہوگا۔ اللہ اکبر۔ حضرات گرامی، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا حسن و جمال کا معاملہ، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت با سعادت سے پہلے سے ہی وہ کیفیات نمودار ہونے لگی، ظاہر ہونے لگی دنیا میں۔ ولادت با سعادت کے بعد بھی جو بھی کہتا، یہ کہتا، یہ کہنے پر مجبور ہو جاتا کہ اتنا پیارا بچہ اور اتنا حسین بچہ ہم نے آج تک نہیں دیکھا۔ ہر کوئی اپنے علمی بساط کے مطابق، اپنی نالج کے حساب سے بات کرتا کہ میں یہاں، میں اپنے علاقے میں یا اپنے گاؤں میں، اپنے شہر میں، اپنے تجربے کی بنا پر بات کرتا کہ میں نے کبھی نہیں دیکھا۔ اللہ اکبر۔ حضرت دائی حلیمہ جب لینے آئی حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو، جو عرب کا دستور تھا شہر کی شہری بچوں کو گاؤں والوں کے حوالے کر دیا جاتا کہ وہ گاؤں لے جاتے اور وہاں کی فضا، وہاں کی آب و ہوا میں بچے کی پرورش کرتے اور دودھ پلانے والیاں دودھ پلاتیں اور کچھ عرصے کے بعد واپس لا کر ان کی حقیقی ماؤں کے حوالے کر دیتے۔ حضرت دائی حلیمہ، حلیمہ سعدیہ قبیلے بنو سعد کی، جب پہنچی، جب لیا حضور نبی پاک سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی، ابھی بھی ولادت ہوئی ہے، کچھ ہی دن ہوئے ہیں، جب وہ گود میں لی، دیکھی، دیکھتے ہی دم بخود رہ گئی، کہنے لگی حضور نبی پاک کی والد ماجدہ حضرت بی بی آمینہ سے کہ آمینہ، ایسا بچہ تو میں نے آج تک اپنے گاؤں میں نہیں دیکھا، اپنے علاقے میں نہیں دیکھا۔ اللہ اکبر۔ حضرت عبد المطلب، بی بی آمینہ کہنے لگی، ہاں ہاں، میں نے بھی ایسا بچہ اس شہر مکہ میں، اپنے شہر میں کبھی کہیں کسی کے پاس نہیں دیکھا۔ یہ اپنی نالج کا جتنا دائرہ ہے وہ بیان کر رہے ہیں، حضور نبی پاک کے حسن و جمال کے تذکرے ہیں۔ بے مثل و بے مثال اللہ تبارک و تعالی نے حسن و جمال عطا فرمایا۔ حضرت عبد المطلب حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دادا محترم ہیں، کیونکہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت آپ کی پیدائش سے پہلے ہی دنیا میں بشری پیکر کے ساتھ جلوگر ہونے سے پہلے، اس دنیا میں ولادت اور آپ کی پیدائش سے پہلے ہی آپ کے والد ماجد حضرت عبداللہ انتقال کر چکے تھے۔ آپ کے دادا محترم حضرت عبد المطلب تھے، انہوں نے سنا، فرمایا کہ حلیمہ، آمینہ سنو، تم اپنے گاؤں کی بات کرتی ہو،
تم شہر مکہ کی بات کرتی ہو، میں نے تو کئی ایک شہر اور دیگر اور ملکوں کو بھی میں نے دورے کیے، میں نے کہیں بھی کسی بھی مقام پر اتنے حسین و جمیل بچے کو میں نے نہیں دیکھا۔ اللہ اکبر، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا معاملہ وہ حسن و جمال ہے کہ جب آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بڑے بھی ہو گئے، صحابہ اکرام جو بیان فرماتے ہیں کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چہرے انور کو دیکھتے تو کبھی کوئی بیان کرتا کأنہ مصحف، ایسا چہرہ تمتماتا ہوا تابناک چہرہ گویا کہ وہ قرآن پاک ہے۔ اللہ اکبر، وہ عظمت وہ نور قرآن پاک کا ہے، تو گویا حضور کے چہرے انور کو اس سے تعبیر دیتے ہیں صحابہ کرام، اس سے تعبیر کرتے ہیں۔ حضرت حسان ابن ثابت تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار میں موجود ہے اور حضور کی بارگاہ میں معروضہ عرض کر رہے ہیں، حضور کو مخاطب فرما کر، وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ كَأَنَّكَ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، آپ سے زیادہ حسین حسن والا، آپ سے زیادہ حسن والا تو کبھی میری آنکھ نے دیکھا ہی نہیں ہے، لم ارقط عینی، کبھی بھی میری آنکھ نے نہیں دیکھا، لم واحسن منک لم ترقط عینی، کبھی میری آنکھ نے دیکھا ہی نہیں ہے۔ پھر فرماتے ہیں، عرض کرتے ہیں، واجمل منک لم تلد النساء، اور یا رسول اللہ آپ سے زیادہ حسین کیسے دیکھتی میری آنکھیں، کیسے دیکھتی میری آنکھیں، وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، آپ سے زیادہ حسن و جمال والا تو کسی ماں نے جنا ہی نہیں ہے۔ عرض کرتے ہیں، کَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ، یا رسول اللہ آپ ہر عیب سے پاک پیدا کیے گئے ہیں، خلقت آپ پیدا کیے گئے ہیں، مبرم من کل عیب، ہر عیب سے پاک پیدا کیے گئے ہیں، کأنک قد خلقت کما تشاؤ، گویا کہ آپ ایسے ہی پیدا ہوئے جیسا آپ چاہتے تھے، جیسا کہ آپ اپنی مرضی کے مطابق پیدا ہوئے۔ اللہ اکبر، وہ حسن و جمال، بے نظیر حسن و جمال ہے، انسان محبت کرتا ہے حسن و جمال کی بنا پر، تو پھر سب سے زیادہ محبت کی حقدار شخصیت ہے تو اللہ کے محبوب ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصی، وہ ذات کی محبت، وہ ذات سب سے زیادہ حقدار ہے کہ ان سے محبت کی جائے۔ فضل و کمال کا بھی جو معاملہ ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فضل و کمال اللہ تبارک و تعالی نے جو عطا فرمائے ہیں، تمام کے تمام براہ راست اللہ تبارک و تعالی کی ذات سے عطا کردہ۔ علم اللہ تبارک و تعالی معلم ہے، الرحمن علم القرآن خلق الانسان وعلمہ البیان، حضور نبی پاک کی ذات کریمہ ہے، وعلمک ما لم تکن تعلم، معلم اللہ تبارک و تعالی ہے۔ رب تبارک و تعالی نے جو فضل و کمال سے اپنے محبوب کو سرفراز فرمایا ہے، وہ فضل و کمال، اتنے فضل و کمال والا بھی کوئی نہیں مل سکتا جو فضل و کمال ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو۔ انسان فضل و کمال کی بنا پر محبت، کیا فضل و کمال، کمالات، اللہ اکبر، انسان کوئی ایک کمال دیکھ کر متاثر ہو جاتا ہے اور وہ صاحب کمال سے محبت کرنے لگتا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کمال، کمالات تو ولادت باسعادت سے پہلے سے کمالات کا سلسلہ ہے، دنیا سے پردہ فرمانے تک کمالات کا ایک لا متناہی سلسلہ ہے، کمالات ہی کمالات، وہ فضل و کمال کا پیکر حضور کی ذات کریمہ، معجزات مصطفیٰ کمالات میں سے، انگشت مبارک سے اشارہ فرمایا تو چودھری رات کا چاند دو ٹکڑے ہو گیا، ڈوبا ہوا سورج مقام صحبہ میں مولا کائنات حضرت علی کی نماز عصر قضا ہوئی، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ڈوبے ہوئے سورج کو پلٹایا، ان علی کان فی طاعتک و طاعت رسولک، اے اللہ سورج کو پلٹا دے، علی نے نماز ادا نہیں کی، وہ تیری اور تیرے حبیب کی اطاعت و فرما برداری میں لگا ہوا تھا، سورج کو اشارہ فرمایا تو سورج پلٹایا۔
وہ کمالات بے انتہا کمالات، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وہ فضل و کمال کا معاملہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری انسانیت کے لیے تا قیام قیامت جس کی مبارک زندگی کو فضل و کمال کی پیکر زندگی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسوہ حسنہ قرار دے دیا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، جود و نوال کا بھی معاملہ آپ دیکھیں، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ پے کرے جود و نوال ہے، آقا کریم رحمت للعالمین ہے، اللہ کا فضل ہے، اللہ کی رحمت ہے، وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس ذات کریمہ کے تعلق سے فرمایا کہ سارے عالموں اور سارے جہانوں کے لیے محبوب ہم نے آپ کو سر تاپا رحمت بنا کر بھیج دیا ہے، حضور کی ذات اللہ کا فضل ہے، اللہ کی رحمت ہے، اللہ کی نعمت ہے، ایسے احسانات کہ جو احسانات کا سلسلہ آج بھی ہم پر جاری و ساری ہے، مرنے کے بعد بھی آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے احسانات، کل بروز قیامت بھی احسانات کا سلسلہ جاری و ساری ہے کہ جن کی شفاعت کے صدقے میں امت جنت میں داخل ہوگی، جن کے مبارک ہاتھوں سے قیامت کے میدان میں حوض کوثر سے جام کوثر سے آب کوثر پینے کو نصیب ہوگا، وہ ساقی کوثر جنہیں اللہ تعالیٰ نے انا اعطینا کل کوثر فرما کر اعلان فرما دیا، اے حبیب ہم نے آپ کو کوثر عطا فرما دیا، وہ نبی پاک صلی اللہ تعالی قیامت کے دن بھی جہاں پر نفسا نفسی کا عالم، ہر کسی کو نفسی نفسی لگی ہوگی، بڑے سے بڑے مقام پر پہنچا ہوا بھی ہے، وہ بھی حیران ہے، سرگرداں ہیں، اور نفسی نفسی ہر ایک کی زبان پر ہے، میری جان بچ جائے، میری جان کی فکر مجھ کو لاحق ہے، اس کا مطلب نفسی یعنی میری جان ہر کسی کو اپنی پڑی ہے، لیکن آقا کریم کی زبان مبارک پر امتی امتی کی صدا ہوگی، اے اللہ میری امت میری امت میری امت، یہاں تک کہ دنیا سے پردہ فرما رہے ہیں، قبر انور میں آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اتار دیا گیا، کتب احادیث میں آتا ہے حضرت سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر انور میں اتار دیے، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہونٹوں کو مبارک ہونٹوں کو جنبش ہو رہی تھی، حرکت کر رہے تھے، تو اپنے کان قریب لے کر گئے، حضرت عباس کان قریب لے جا کر سنا، جب صحابہ اکرام نے پوچھا کہ کیا سنا آپ نے، آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک ہونٹ حرکت کر رہے تھے، کیا آواز کیا فرما رہے تھے، حضرت عباس فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم امتی امتی فرما رہے تھے، اے اللہ ربی حبلی امتی، اے اللہ میری امت کو میرے حوالے کر دے، اے میری امت کو اے اللہ میرے حوالے کر دے، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جود و نوال کا معاملہ، احسانات کا معاملہ، تو انسان احسانات کی بنا پر جود و نوال کی بنا پر کسی سے محبت کرتا ہے تو سب سے زیادہ محبت کی حقدار جو شخصیت ہے وہ اللہ کے حبیب کی، ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ کی شخصیت، تو یہ جو وجوہات ہیں وجوہات و اسباب محبت کہ انسان جس سبب کی بنا پر کسی سے محبت کرتا ہے جس وجہ سے محبت کرتا ہے، یہ تین وجوہات بیان کیے گئے ہیں، ان تینوں وجوہات حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ میں بدرجہ کمال و بدرجہ اتم اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھ دیے ہیں، تو پھر سب سے زیادہ حقدار محبت کے لیے کوئی ذات اور شخصیت ہے تو حضور نبی کریم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شخصیت، اسی مبارک اور محبوب شخصیت کی آمد کا موقع ہے ربیع الاول شریف کی 12 تاریخ کو، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد اس دنیا میں ہوئی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن کی آمد کی بشارتیں، لقد جاءکم رسول من انفسکم، اسی طرح سے رب تبارک و تعالیٰ نے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، یہ جتنی آیات کریمہ ہیں کہیں لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، یہ مختلف سیاحوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حبیب کریم کی آمد کے تذکرے فرمائے،
میلاد پاک کے تذکرہ کہہ لیجئے، دنیا میں آمد کا تذکرہ کہہ لیجئے، حضور نبی پاک کی آمد کے تذکرے ہیں، تذکرہ میلاد، جشن میلاد، جلسہ میلاد، یہ سب در حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی اسی سنت پر عمل پیرا ہوتے ہیں جو یہ اہتمام کرتے ہیں کہ آقا کریم کی آمد کے تذکروں کے لیے، حضور کی تشریف آوری اور حضور کی میلاد پاک کے تذکروں کے لیے محفل منعقد کر کر حضور نبی پاک کی میلاد پاک کا تذکرہ اور حضور کے معجزات و کمالات اور حضور کی مبارک و نورانی سیرت اور حضور کے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فضائل و کمالات و معجزات کے تذکرے کر کر امت کو یہ تلقین کرتے ہیں کہ اس ذات کریمہ سے بے پناہ محبت کی جائے، ان کے اسوہ حسنہ سے محبت کی جائے، ان کے اسوہ کے جیسا، ان کی سیرت کے جیسی، ان کے فرامین جیسے مبارک و نورانی فرامین آپ کو کہیں اور نہیں مل سکتے، وہ سیرت جیسی کوئی اور سیرت نہیں ہے۔ لہذا ہم اپنے آپ کو اپنے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مبارک قدموں سے وابستہ کریں، ان کی ذات کریمہ کی محبت کو اپنے دلوں میں جاگوزی کر کر ان کی مبارک و نورانی سیرت پر عمل کرنے کا جذبہ اپنے اندر پیدا کریں، ہیں تو تازہ کریں عہد و پیمان کو، پھر سے واپس عہد و پیمان کی تجدید کا موقع ہوتا ہے میلاد پاک کا موقع، اس مبارک موقع پر خوشیوں کا اظہار کرنا، خوشی و مسرت شریعت مطہرہ کے دائرے میں، یہ ایمان کا تقاضا ہے، محبت رسول کا تقاضا ہے، رب تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اللہ کے فضل و رحمت کے ملنے پر لوگوں کو چاہیے کہ لوگ خوشیاں منائیں، اور یہ خوشیاں منانے کا عمل ہوا خیر مما یجمعون، بہتر ہے ان تمام چیزوں سے جو کچھ لوگ اپنے پاس جمع رکھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق خیر عطا فرمائیں، اپنی اور اپنے حبیب کی محبت سے ہمارے دلوں کو آباد فرمائیں۔ مولا تبارک و تعالی حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آمد کی مناسبت سے مولا تعالی ہمیں اپنے حبیب کی آمد پر خوشیوں کا اہتمام اپنی رضا اور توفیق کے مطابق اللہ تبارک و تعالی عطا فرمائے، آمین۔